بسم الله الرحمن الرحيم مصطفى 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 بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ سے روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کی 60 سے کچھ اوپر شاخیں ہیں اور حیا یعنی شرم بھی ایمان کی ایک شاخ ہے۔ پیارے ساتھیو، ویڈیو کے اختتام پر آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں، آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، تو پلیز ہمارے چینل سٹارٹ ود بسم اللہ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس فرمائیں تاکہ ہماری اپڈیٹس آپ تک پہنچ سکیں، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور صدقہ جاری سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔